الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، وبعد. عن البراء رضي الله عنه قال: جاء أعرابي فقال: يا نبي الله، علمني عملا يدخلني الجنة. الحديث رواه البخاري في أدب المفرد. محترم حاضرين، الأدب المفرد کی یہ حدیث نمبر 69 یعنی 69 ہے، باب 35، باب ہے ظالم رشتہ دار کے ساتھ بھی صلہ رحمی کرنی چاہیے، اگرچہ کہ وہ رشتہ دار ہم پہ ظلم ہی کیوں نہ کرتا ہو، اس کے باوجود بھی اس کے ساتھ ہم لوگ صلہ رحمی کریں گے، اس کے ساتھ اچھا معاملہ حسن سلوک ہی کریں گے. حدیث برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، وہ کہتے ہیں کہ ایک دیہاتی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگا کہ اللہ کے نبی، مجھے کوئی ایسا عمل بتائیے جس سے میں جنت میں داخل ہو جاؤں، یا وہ عمل مجھے جنت میں داخل کر دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا: اگرچہ کہ تو نے بہت چھوٹی بات کہی ہے، چھوٹا سوال تم نے پوچھا ہے، لیکن تو نے اس چھوٹی سی گفتگو میں بہت بڑی بات پوچھ لی ہے، بڑا مسئلہ تم نے پوچھ لیا ہے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے جواب دیا: جاندار کو آزاد کرو اور گردن چھڑاؤ. یعنی دو باتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، کہا کہ پہلے ایک جاندار کو آزاد کرو، پھر کہا کہ گردن چھڑاؤ. تو دیہاتی کہنے لگا، وہ صحابی کہنے لگے: اللہ کے نبی، یہ تو دونوں چیزیں ایک ہی تو ہوئی، گردن آزاد کرنا بھی وہی ہوا اور اسی طرح جاندار کو آزاد کرنا بھی وہی ہوا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سمجھایا، کہا کہ نہیں، جاندار کو آزاد کرنا یہ ہے کہ تم خود کسی جاندار کو آزاد کرو، اور گردن چھڑانے کا مطلب یہ ہے کہ تم کسی کے گردن چھڑانے میں، یعنی کسی کی آزادی میں تم حصہ لو، یعنی مدد کرو، تم کسی کی گردن کو چھڑانے میں مدد کرو. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید ایک اور بات بتائی، کہا کہ کسی کو دودھ دینے والا جانور دے دو. اور اس کے بعد پھر چوتھی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے بتائی کہ رشتہ دار کے ساتھ صلہ رحمی کرو. اس کے بعد اللہ کے نبی نے کہا، اگر تم اس چیز کی طاقت رکھتے ہو تو ٹھیک ہے، اگر تم کو یہ سارے کام کرنے کی طاقت نہیں ہے تو تم ایک کام کرو، نیکی کا حکم دو اور برائی سے لوگوں کو روکو، یہ ان سارے باتوں کا کے برابر ہو جائے گا. اگر کہا کہ اگر اس کی بھی طاقت نہیں ہے تم کو کسی کو نیکی کا حکم دینے اور برائی سے روکنے کی، تو کم سے کم یہ کرو کہ اپنی زبان کو خیر کی بات کے سوا کسی دوسری بات ادا کرنے سے روک لو. اپنی زبان سے اگر کہو تو صرف خیر کہو، اچھی بات کہو جس سے دوسروں کا بھلا ہو، خود کا بھلا ہو، ورنہ اپنی زبان کی حفاظت کر لو، اپنی زبان کو روک لو تاکہ اپنی زبان سے کسی دوسرے کا برا نہ ہو، اپنے آپ کا برا نہ ہو. حاضرین، یہ حدیث صحیح بخاری کے علاوہ مسند احمد، صحیح الادب المفرد کے علاوہ مسند احمد کے اندر بھی موجود ہے، صحیح ابن حبان میں بھی موجود ہے، مستدرک حاکم کے اندر بھی موجود ہے، اور یہ بالکل صحیح روایت ہے. علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس روایت کو صحیح کہا ہے. تو حاضرین، اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں داخل کرنے کے لیے ایک انسان نے، ایک صحابی نے ایک عمل پوچھا تھا، تو ان اعمال کو بتاتے ہوئے اللہ کے نبی نے یہ بھی کہا کہ رشتہ دار کے ساتھ حسن سلوک کرو، اچھا برتاؤ کرو. حاضرین، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو باتیں کہی کہ گردن کسی جاندار کو آزاد کر دو اور اسی طرح گردن کو چھڑاؤ. اس سے ہم کو یہ بات بھی سمجھ میں آتی ہے کہ انسان کو جو قیدی وغیرہ ہیں ان کو چھڑانے میں مدد کرنی چاہیے، اور ساتھ ہی ساتھ جاندار سے کوئی بھی مراد ہو سکتا ہے، کوئی بھی جانور مراد ہو سکتا ہے، یہاں پہ صرف انسان مراد ہے نہیں، تو دوسرے جو بھی
ये हैं उनको भी आज़ाद किया कराया जा सकता है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी कहा कि दूध देने वाला जानवर किसी को दे दो, मतलब ये है कि उस ज़माने में इंसान का गुजर बसर दूध पे भी होता था, दूध पी के वो रह जाते थे, उनकी ग़िज़ा होती थी, यहाँ पे वो भी मुराद है। और दूसरा, किसी इंसान को कमाई का ज़रिया बना के दे दो जिससे उसका रहन सहन हो जाए, उसका गुजर बसर हो जाए। ये सारी बातें इस हदीस से हमें मालूम होती हैं। अहम बात यह है कि इंसान को सिला रहमी करना चाहिए, रिश्तेदारियों को जोड़ने की कोशिश करना चाहिए, ये जन्नत में पहुंचाने वाला अमल है। अल्लाह से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इस हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बातें सिखाई हैं उस पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए, उस पर अमल करके हमें जन्नत हासिल करने की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।